मनी साहब, गुलाम हैदर का आज जो कानूनी जो काम था शुरू हो गया तकरीबन, तो बताइएगा कि आज क्या क्या हुआ सर। देखिए, गुलाम हैदर ने अंसार बनी ट्रस्ट से जब राब्ता कायम किया तो इनको कानूनी मदद की ज़रूरत थी इंडिया में। तो इंडिया में जो हमारे साथी वकील हैं उनसे अंसार बनी ट्रस्ट ने राब्ता कायम कर लिया है, और वो इन्होंने इनको यकीन दहानी कराई है कि इनके बच्चे इनको वो कानूनी तरीके से ज़रूर दिलवाएंगे, वरना किसी भी सूरत में बच्चों से मुलाकात के लिए इनको वीज़ा दिलवाने में मदद करेंगे ताकि ये वहाँ जाके बच्चों को मिल सकें। और जो तरीक़ेकार इस वक्त वहाँ अपनाया जा रहा है वो इंसानियत के लिए बड़े तकलीफ़देह है कि आप छोटे बच्चों को जिस अंदाज में ट्रीट कर रहे हैं वहाँ पे, जो सिखा रहे हैं वहाँ पे, वो बैनुल अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। और मैंने जिन वकील साहब से, मोमिन मलिक साहब से बात की है, मैं उनको बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। उन्होंने बहुत पहले भी काम किए हैं ह्यूमन राइट्स के रेफरेंस से। अभी फिर उन्होंने यकीन दहानी कराई है गुलाम को कि इसके बच्चे इसको वो हर हाल में दिलवा के कानून के तरीके से रहेंगे। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कानून से हटके हो, कानून इजाज़त देता है। इन्होंने मुझे वकालतनामा दिया है और मैं उस अथॉरिटी को इस्तेमाल करते हुए ये वकालतनामा मोमिन मलिक एडवोकेट को इंडिया भिजवा रहा हूँ ताकि वो वहाँ पे इनकी बीवी से जो बच्चे लेके गई हैं उनकी वापसी के लिए कोई इंतज़ामात कर सकें, क्योंकि मुझे डर ये है कि इनकी बीवी और बच्चों की ज़िंदगी को भी ख़तरा लाहक हो सकता है। तो उनका वतन वापस आना बच्चों का तो लाजिम है क्योंकि वो अंडर एज बच्चे हैं, और उसकी तहकीकात पाकिस्तान में भी ज़रूरी है, इंडिया में भी ज़रूरी है कि वो यहाँ से 4 बच्चों को लेके किसके साथ गई थी, जिसके साथ गई थी अगर उसका चेहरा आ जाएगा तो पूरी कहानी पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी सबको समझ आ जाएगी कि इसके पीछे किसके हाथ हैं। तो सर, मोहम्मद मलिक साहब जो हैं, उनकी क्या काबिलियत, महारत क्या है कि वो किस तरह मदद कर सकते हैं? मोमिन मलिक साहब को जो जिस हद तक मैं जानता हूँ, मेरी उनकी काफ़ी मुलाकातें हैं और वो पाकिस्तान भी तशरीफ़ ला चुके हैं, हम इंडिया में भी मिले हैं। वो ह्यूमन राइट्स के केसेस जो हैं, बल्कि समझौता एक्सप्रेस का जो मैटर था उसमें भी मोमिन मलिक का बड़ा किरदार रहा है उनके कंपनसेशन दिलवाने का लवाहिकीन को। तो मुझे उम्मीद है कि इंसाफ होगा, ज़रूर होगा, और ये इंसानियत का मसला है, लॉ का मसला है, कानून का मसला है। कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता उस औरत को कि बग़ैर शौहर के इत्तला किए हुए 4 बच्चे लेके चली जाए। ये उसने खिलाफ वर्जी पाकिस्तान में की है। इंडिया में जब एंटर हुई है तो उसको 2 दिन में ज़मानत मिल गई। उसके पीछे किसके हाथ थे, क्या वजूहात थी? जो शख्स इसको लेने आया उसने कहा कि मैं इसको नहीं जानता, तो फिर इसको ज़मानत कैसे मिली? ज़मानत मिलना कई मशकूक सवालात को जन्म दे रही है, मशकूक होती चली जा रही है। हम चाहते ये हैं कि कानून के ऐन मुताबिक इसके बच्चे इसको मिलने चाहिए, ये इसका हक़ है, क्योंकि वहाँ जो उनकी सूरत हाल है वो इत्तलात के मुताबिक मे बी राइट मे बी रॉन्ग कि कुछ अच्छी सूरत हाल यहाँ नहीं समझ में आ रही है। सर, जो रघुपुरा और ये यूपी का एरिया है, वहाँ पर खवातीन और बच्चियों के मामले में बड़े वहाँ पर स्कैंडल बड़े रिपोर्ट होते हैं। दी गार्डियन, BBC और बड़ा बड़ा मीडिया रिपोर्ट करता है कि वहाँ इंटाइज करके बच्चों को लाया जाता है। तो आज भी हम वीडियोस वहाँ की देखते हैं तो सूरत हाल ये आती है कि बच्चों को वो मर्द लेके जा रहा होता है, वहाँ फिरा रहा होता है जिसका उन बच्चों से किसी भी किस्म का रिलेशन नहीं है। वो पुलिस और वो इंडियन कानून कहाँ है? उनसे कोई सवाल पूछने वाला नहीं है कि बच्चों को किस हैसियत से लेके बाहर घूमता है। देखिए, जो वकील साहब हैं वो पुलिस से भी सवाल पूछेंगे और अदालत को मुतमईन भी करना पड़ेगा, और जिन इलाक़ों का आपने ज़िक्र किया है उन इलाक़ों की इत्तलात अच्छी नहीं है। वहाँ बच्चों को भी इस्तेमाल किया जाता है, बच्चों के बहुत सारी इत्तलात हैं जो मैं इस वक्त कह नहीं सकता, क्योंकि कानून के मुताबिक अब सारी कार्रवाई होगी और वहाँ सारी चीज़ें साबित की जाएंगी। लेकिन बच्चों का इसको मिलना ये इसका हक़ है, इसको कोई नहीं रोक सकता, चाहे वो पाकिस्तान की अदालतें हों या इंडिया की अदालतें हों या दुनिया की किसी भी अदालत में मामला हो। ये इसका राइट है। बच्चे अंडर एज हैं, उनको इस तरीके से इस्तेमाल करना सियासत के लिए
یہ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے، یہ چائلڈ رائٹس کی خلاف ورزی ہے، اور اس کے لیے ہر طرح سے آواز اٹھانی ہر ذی شعور شخص کی ذمہ داری ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ انڈیا میں بھی بہت اچھے لوگ بستے ہیں اور وہ اس پہ آواز اٹھائیں گے. ہم حق کی بات کر رہے ہیں، ہم انصاف کی بات کر رہے ہیں، ہم کوئی انڈیا پاکستان کی بات نہیں کر رہے، ہم کسی مخصوص بات میں نہیں جا رہے. ایک باپ اپنے 4 بچوں سے محروم ہے، وہ انڈر ایج بچے ہیں. پاکستان سے کیسے نکلے، انڈیا کیسے پہنچے، دونوں اللیگل طریقے اپنائے گئے. ان اللیگل طریقوں کو ختم کر کے اس کی بچوں کی واپسی، ہم اس کی بیوی کی بات نہیں کر رہے، وہ آنا چاہتی ہے آئے، نہیں آنا چاہتی نہیں آئے، وہ اس کا اور اس کا میٹر ہے. لیکن بچے اس کو ملنا یہ لازم ہے، اور مجھے امید ہے کہ وہاں جو وکلا ہیں وہ بھی اس پہ آواز اٹھائیں گے اور اس کے بچے باپ تک ضرور پہنچائیں گے. حیدر بھائی آج مطمئن ہے؟ جی شاہد بھائی بالکل جیسے انصار برنی صاحب ہیں جو آگے بات کروائی، کیا نام ہے وکیل صاحب کا، مومن ملک صاحب سے بھی بات ہوئی، وہ بہت ساری اچھی باتیں کر رہا تھا. بولتا ہے کہ اے پی سی کے پی سی کیا ہے اس کو میں یاد دلاؤں گا کہ آپ جو بچوں کو جو ایسی غلط باتیں کرتا ہے، جو بچوں کو گھماتا ہے، یہ تو بالکل بے بنیاد باتیں ہیں. ابھی اے پی سی کو بھی میرے خیال سے ٹکر کا وکیل ملا ہے، اس کو بھی بولتے ہیں آپ بھی تیار ہو جانا. جو آپ نے اتنا عرصہ بچوں کے ساتھ سمجھو ایک زیادتی ہے، چھوٹے بچوں کو گھمانا. آج شاید بھائی ویڈیو بھی آیا تھا، آپ نے خود دیکھا، کوئی نہ ماں ساتھ ہے نہ کوئی ساتھ ہے نہ کوئی بڑا، وہ اکیلا ڈرائیونگ کر رہا ہے، 4 بچے میرے ان کے ساتھ ہیں. یہ بالکل قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے میڈم، آپ ہیومن رائٹ کا معاملہ ہے تو ایک خاتون کے ساتھ مطلب یہاں سے بارڈر پر کراس کر جانا، اور اس کے بعد جو وہاں سے میسیجز اور ویڈیوز کی شکل میں چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں کہ چھوٹی چھوٹی معصوم بچیاں ہیں، کیا کوئی عورت ماں کسی غیر محرم کو یہ اختیار دے سکتی ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو لے کے اس طرح گھومے؟ اور وہاں انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی خاموش ہیں اور انڈیا میں کوئی لوگ بھی بات نہیں کر رہے اس معاملے میں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جب یہ ہمارے پاس غلام حیدر آئے اور اس نے اپنی ہمیں اسٹوری بتائی اور یہ سیما حیدر کی ساری اسٹوری پتہ چلی تو ہمیں یہ سن کر بہت دکھ ہوا. ہم یہاں انصار برنی ٹرسٹ میں ہم ہر ایک کے انسانی حقوق کی حفاظت کرتے ہیں، اس کے لیے ہم لڑتے ہیں. تو چاہے وہ ماں ہو چاہے باپ ہو، یہاں پہ زیادتی باپ کے ساتھ ہوئی ہے. ماں جو ہے باپ کی اجازت کے بغیر اس کے بچے لے کے یہاں سے فرار ہو گئی ہے، جبکہ باپ جو ہے دوسرے ملک میں محنت مشقت کر کے یہاں پیسے بھیج رہا تھا جس پہ اس کے بچے بیوی پل رہے تھے. تو بغیر کسی اطلاع کے اور ایک عورت جو ہے پاکستان سے انڈیا پہنچ گئی، یہ مجھے بڑی حیرت ہے. یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، اور وہ ظاہر ڈائریکٹ فلائٹ تو کوئی تھی نہیں، وایا 2 ملکوں کے وہ گئی ہے. اور کس نے ویزا ارینج کیا، کیسے اس کے ٹکٹس بنے، کیسے وہ 4 بچوں کو لے کے نکل گئی، اور کیسے وہاں ان کا استقبال ہو رہا ہے. ہم تو یہ سنتے ہیں کہ وہاں سے یہاں کوئی آ جائے یا یہاں سے وہاں چلا جائے مشکل میں ہو جاتا ہے، تو یہ کیوں مشکل میں نہیں ہوئی؟ اور یہ کسی غیر محرم ایک بالکل وہ آدمی کون ہے، کس کے ساتھ رہ رہی ہے، اور وہ بچوں کے ساتھ اس کا کیا سلوک ہے، ہم تک تو یہ خبریں نہیں پہنچ رہی. ہو سکتا ہے وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ کر رہا ہو سکتا ہے وہ صرف اس عورت کو بلانا چاہ رہا ہو، اس کے ساتھ اس کا افیئر ہے یا واٹ ایور جو بھی اس کے تعلقات ہیں. وہ دونوں ایڈلٹس ہیں، وہ اپنے بارے میں فیصلہ کر سکتے ہیں، لیکن بچے اپنے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتے. بچے یہاں مجبور ہیں، ہو سکتا ہے وہ اپنے باپ کو بہت مس کرتے ہو، بہت روتے ہوں راتوں کو، ماں کو کہتے ہو باپ کے پاس جانے، لیکن ظاہر ہے وہ خبریں ہم تک نہیں پہنچ رہی. تو یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کا ساتھ دیں اور باپ سے بچوں کو ملوائیں، نہ ان کو اس کی ماں کو یہ حق ہے کہ وہ ان کا مذہب تبدیل کرے، ان کو اس سے دور رکھے بلا ضرورت. کبھی ہم نے کوئی ایسی خبر نہیں سنی کہ باپ نے کوئی ان کے ساتھ زیادتی کی ہے، کوئی ابیوز ہوا ان بچوں کے ساتھ، یا باپ ان کی ضرورتیں پوری نہیں کر رہا تھا، کوئی خواہش کو، تو پھر وہ کیوں بچوں کو لے کے گئی ہے باپ سے؟ تو یہ جو ہے یہ بہت زیادتی ہے، اور ہم اس کا پورا ساتھ دیں گے. ہم نے انڈیا میں بھی وہاں کے وکلا سے رابطہ کیا ہے، اور جن کی بہت اچھی ریپوٹیشن ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے، اور انشاءاللہ ہمیں یقین ہے وہ ان کا ساتھ دیں گے. اور بلکہ اگر کوئی اور وکلا یا اور وہاں سول سوسائٹی کے لوگ یہ ہمارا پیغام سنیں تو مجھے یقین ہے وہ ضرور ایک باپ کا ساتھ دیں گے اور اس کو اس کے بچے واپس دلوانے میں اور اس سے ملوانے میں اس کی مدد کریں گے. تھینک یو.